बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम नहमदु व नुसल्ली अला रसूलिल करीम। अल्लाह ताला के बाबरकत नाम और रिसालत माब सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम पर बेहद दरूद व सलाम के बाद आज हम बात करेंगे हज़रत अल्लामा मोहम्मद इकबाल के इश्क़ रसूल सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम और उनके अहले बैत अतहार के मोहब्बत के हवाले से। इकबाल ने कहा कि लौह भी तू कलम भी तू तेरा वजूद अल किताब, गुंबदे आबगीना रंग तेरे मुहीत में हबाब, शौकते संजरो सलीम तेरे जलाल की नमूद, फ़क्रे जुनेदो बायज़ीद तेरा जमाले बेनकाब, और शौक़ तेरा अगर ना हो मेरी नमाज का इमाम, मेरा क़याम भी हिजाब मेरा सजूद भी हिजाब, तेरी निगाह नाज से दोनों मुराद पा गए, अक्ल ग़याब व जुस्तजू, इश्क हुजूर व इस्तराब। अगर हम हज़रत अल्लामा मोहम्मद इकबाल के फ़िक्र व फ़न को देखें तो जो चीज़ उन्होंने रूमी से, मौलाना जलालुद्दीन रूमी से हासिल की और जिसका असर उनके कलाम में बहुत ज़्यादा नज़र आता है वो इश्क है। इकबाल इश्क के हामी हैं और इश्क को हर चीज़ पर मुकद्दम रखते हैं। बेखितर कूद पड़ा आतिश नमरूद में इश्क, अक्ल है महवे तमाशाए लबे बाम अभी, या अच्छा है दिल के पास रहे पासबान अक्ल, लेकिन कभी कभी इसे तन्हा भी छोड़ दे। इज़्ज़त बुखारी का एक बहुत मशहूर शेर था कि अदब गाहीस ज़ेरे ज़मी अज अर्श नाजुक तर, इकबाल बर्दाश्त ना कर पाए। इकबाल ने कहा कि अदब गाहीस ज़ेरे आसमां ज़े अर्श नाजुक तर, नफस गुम कर दे मियाए जुनेदो बायज़ीद जा, कि हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की बारगाह अदब का वो आला मकाम है। इस आसमान के नीचे, इस नीली छतरी के नीचे अदब का वो आला मकाम है जो अल्लाह ताला के अर्श से भी ज़्यादा नाजुक है। और यहाँ अगर हज़रत जुनैद बगदादी और हज़रत बायज़ीद बस्तामी जैसे बुज़ुर्ग आएँ तो उनके सांसों की आवाज़ें भी नहीं आती। नात कहना बहुत मुश्किल काम है। फ़ारसी के मशहूर शायर उर्फ़ी शिराज़ी ने कहा था कि शाइस्ता बेदस्तार के बबीनन दर इन शहर, कि तू अच्छी चीज़ को, क्वालिटेटिव चीज़ को हाथ में ले, अच्छी चीज़ कह कि बबीनन दर इन शहर के शहर में देखते हैं शाइस्तगी ये जिन्स चे बिसियारो चे कमरा, कि हुजूर के इस नात के शहर में चीज़ की क्वालिटी को देखा जाता है, चीज़ की क्वांटिटी को नहीं देखा जाता। ये मयार की दुनिया है, यहाँ मिकदार का कोई ताल्लुक़ नहीं है। तो अल्लामा मोहम्मद इकबाल ने अपनी शायरी में रिसालत माब सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम और उनके अहले बैत अतहार यानी पंज तन पाक का बड़ी मोहब्बत से ज़िक्र किया। बेदम वारसी का बड़ा मशहूर शेर है कि बेदम यही तो पाँच हैं मकसूद कायनात, खैरुन निसा हुसैन व हसन मुस्तफ़ा अली। ये पाँच जो हस्तियां हैं यानी रिसालत माब सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम, हज़रत अली करमुल्लाहु वजहुल करीम, हज़रत सैयदतुन निसा बीबी फ़ातिमा तो ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा, जनाब हज़रत इमाम हसन अलैहिस्सलाम और इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम। आज के इस वीडियो में हम अल्लामा इकबाल की इनसे मोहब्बत का ज़िक्र करेंगे कि अल्लामा इकबाल ने किस तरह से अपनी मोहब्बत का इजहार किया। इकबाल यूरोप गए तो इकबाल ने कहा कि खीरा ना कर सका मुझे जलवाए दानिश फरंग, सुरमा है मेरी आँख का खाके मदीना व नजफ़, जिसकी आँखों का सुरमा मदीना तो नबी सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम और नजफ़ अशरफ की मिट्टी हो, उसको यूरोप की ये हवाएं ख़राब नहीं कर सकती, उसकी आँखों को खीरा नहीं कर सकती। हज़रत अल्लामा इकबाल की वो दो बैती, क्या कमाल है कि तू गनी अज़ हर दो आलम मन फ़कीर, रूज़े माशा रूज़ रहाए मन पज़ी, कि तू गनी है और मैं फ़कीर बेनवा हूँ। क़यामत के दिन रोज़े माशर मेरे उज़्र को कबूल करना, वर तुमी बीनी हिसाबम नागज़ीर, और अगर तुम देखो
کہ میرا حساب کرنا ناگزیر ہے، از نگاہ مصطفیٰ پنہاں بگی۔ تو رسالت مآب صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کی آنکھوں کے سامنے میرا حساب نہ لینا۔ علامہ صاحب عشق رسول کے معاملے میں اتنے حساس تھے کہ دیوبند کے مشہور عالم مولانا حسین احمد مدنی نے کہیں کہہ دیا کہ ملت اوطان سے بنتی ہے، اقبال برداشت نہ کر سکے، کہا عجم ہنوز نہ دانر رموز دی ورنہ ز دیوبند حسین احمد انچے بو الجبیز، کہ اجمیوں کو ابھی تک دین کے راز کا پتہ ہی نہیں چلا، ورنہ دیوبند سے مولانا حسین احمد نے کیسی عجیب بات کی ہے۔ سرود برسر ممبر کے ملت عظمت انس، انہوں نے ممبر رسول صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم پہ بیٹھ کے یہ کہہ دیا کہ ملت اوطان سے بنتی ہے۔ جب بھی خبر سے مقام محمد عربیز، وہ حضور اکرم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کے مرتبے اور مقام سے کس حد تک نہ واقف ہے۔ اور پھر کہتے ہیں کہ بے مصطفیٰ بے رساں خویش را کے دی ہمیں اس، تو اپنے آپ کو حضور اکرم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کی ذات تک پہنچا کہ دین سارے کا سارا انہی کی ذات ہے۔ اگر بے او نہ رسیدی تمام بولا حبیث، اور اگر تو ان تک نہ پہنچا تو پھر یہ ساری بولا حبی ہے، تیرا مذہب تیرا دین تیرے کسی کام کا نہیں ہے۔ بیا اے ہم نفس باہم بنالی، آ میرے ہم نفس ہم اکٹھے روئیں، منو تو کشتہ شان جمالی، میں اور تو ایک ہی شان جمال کے مارے ہوئے، ہم ایک ہی محبوب کے مارے ہوئے، دو حرفی بر مراد دل بے گوئی، ہم اپنے مراد دل کے مطابق دو چار باتیں کر لیں، بے پائے خواجے چشمہ راہ بے معلیم، اور ہم آقا صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کے قدموں پر، ان کے پاؤں پر اپنی آنکھوں کو ملیں۔ وہ دانائے سبل ختم الرسل مولائے کل جس نے غبار راہ کو بخشا فروغ وادی سینہ، نگاہ عشق و مستی میں وہی اول وہی آخر وہی قرآن وہی فرقان وہی یاسین وہی طٰہٰ۔ خاندان اہل بیت اطہار میں حضرت علی کرم اللہ وجہ الکریم جو حضور اکرم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کے چچا زاد بھائی ہیں اور ان کے داماد ہیں، حضرت علی کرم اللہ وجہ الکریم کو یہ اعزاز حاصل ہے کہ آپ نے حضور اکرم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کی تبلیغ پر سب سے پہلے کہا کہ اگرچہ میں چھوٹا ہوں اور میری تلوار مجھ سے بڑی ہے، لیکن آپ جو کہہ رہے ہیں میں ہر طرح سے آپ کے ساتھ ہوں۔ اقبال نے اپنے بارے میں کہا، وہ ایک پیر صاحب کی زبانی کہلوایا، انہوں نے اپنے مرید سے اقبال کے بارے میں پوچھا کہ وہ کیسا ہے، تو وہ جواب دیتا ہے کہ ہے اس کی طبیعت میں تشیع بھی ذرا سا، تفضیل علی ہم نے سنی اس کی زبانی، کہ اقبال جو ہیں وہ حضرت علی کرم اللہ وجہ الکریم کی فضیلت کے قائل ہیں۔ علامہ اقبال نے ایک باب باندھا ہے، ایک عنوان باندھا ہے اسرار خودی میں کہ مسلم اول شاہ مرداں علی، کہ حضرت علی کون ہیں؟ آپ پہلے مسلمان ہیں اور آپ بہادروں کے بادشاہ ہیں، بہادروں کے شہنشاہ ہیں۔ عشق را سرمایہ ایمان علی، اور عشق کے لیے ایمان کا سرمایہ حضرت علی کرم اللہ وجہ الکریم کی ذات ہے۔ از ولائے دودمان زندے ہم، میں ان کے خاندان کی محبت کی وجہ سے زندہ ہوں، در جہاں مثل گوہر تابندے ہم، اور میں اس دنیا میں اس خاندان کی محبت کی وجہ سے موتی کی طرح چمک رہا ہوں۔ مرسل حق کرد نامش بوتراب، اللہ کے پیغمبر نے، رسالت مآب صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم نے ان کو بوتراب کہا، ان کو مٹی کا باپ کہا۔ حق ید اللہ خان در ام الکتاب، اور اللہ تعالیٰ نے ام الکتاب یعنی قرآن کریم میں ان کے ہاتھ کو اپنا ہاتھ قرار دیا۔ اقبال کہتے ہیں کہ زیر پاش انجا شکوہ خیبر است، کہ اس دنیا میں خیبر کی شان و شوکت ان کے پاؤں کے نیچے مسلی گئی، ان کے پاؤں کے نیچے روندی گئی، اور دستے اوان جا قسیم کوثر است، اور جنت میں ان کے ہاتھ جو ہیں وہ آب کوثر تقسیم کرنے والے، وہ قسیم کوثر ہیں، وہ رسالت مآب صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کے حوض پہ حضرت علی کرم اللہ وجہ الکریم جو ہیں وہ ساقی ہوں گے۔ غالب نے بھی کہا تھا کہ کل کے لیے نہ آج کر خصت شراب میں، یہ سوئے زن ہے ساقی کوثر کے باپ میں۔ یہ ساقی کوثر یعنی حضرت علی کرم اللہ وجہ الکریم مراد ہے۔ اقبال کہتے ہیں
کہ ذات او دروازہ شہر علوم، کہ ان کی ذات علم کے شہر کا دروازہ ہے۔ رسالت میں آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ انا مدینۃ العلم و علی بابہا، کہ میں علم کا شہر ہوں اور علی اس کا دروازہ ہے۔ اقبال کہتے ہیں کہ ذات او دروازہ شہر علوم، ان کی ذات علم کے شہر کا دروازہ ہے۔ زیر فرمانش حجاز و چین و روم، حجاز، چین، روم ان کے فرمان کے تابع ہیں، یہ سب ان کے فرمان کے تابع ہیں، وہ بہادروں کے شہنشاہ ہیں۔ علامہ اقبال خاندان اہل بیت اطہار میں حضور اکرم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کی صاحبزادی سیدۃ النساء بی بی فاطمہ الزہرا سلام اللہ علیہا کا نام بہت عقیدت اور محبت سے اور احترام سے لیتے ہیں۔ اقبال کہتے ہیں کہ مریم از یک نسبت عیسیٰ عزیز، حضرت بی بی مریم سلام اللہ علیہا ایک نسبت حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی نسبت سے بہت محترم ہے۔ اس سے نسبت حضرت زہرا عزیز، حضرت بی بی فاطمہ الزہرا سلام اللہ علیہ 3 نسبتوں سے بہت محترم ہے۔ پہلی نسبت یہ ہے کہ نور چشم رحمت للعالمین، کہ وہ رحمت للعالمین رسالت میں آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کی آنکھوں کا تارہ ہیں، ان کی آنکھوں کا نور ہیں، امام اولین و آخرین، وہ امام اولین و آخرین رحمت للعالمین کی آنکھوں کا نور ہے۔ یہ بی بی پاک کی پہلی نسبت جو ہے وہ سب سے مضبوط نسبت یہ ہے۔ بانوے ان تاجدار حل عطا، دوسری نسبت یہ ہے کہ وہ تاجدار حل عطا کی زوجہ محترمہ ہیں، وہ تاجدار حل عطا جن کو مرتضیٰ مشکل کشا شیر خدا، مرتضیٰ مشکل کشا شیر خدا، جن کو مرتضیٰ کہا گیا، جن کو مشکل کشا کہا گیا، جن کو شیر خدا کہا گیا، وہ ان کی زوجہ محترمہ ہیں۔ اور مادر عام مرکز پرکار عشق، وہ عشق کی پرکار کے مرکز کی والدہ ہیں، مادر عام کارواں سالار عشق، اور وہ عشق کے کارواں سالار کی والدہ ہیں، وہ حضرت حسنین کریمین کی والدہ ہیں۔ دیکھیے دنیا میں ایک عورت کے لیے 3 نسبتیں اہم ہوتی ہیں۔ ایک عورت دنیا میں 3 نسبتوں سے جانی جاتی ہے۔ جب وہ پیدا ہوتی ہے تو وہ بیٹی ہوتی ہے، اور بیٹی باپ کے لیے ہمیشہ رحمت ہوتی ہے۔ بی بی فاطمہ الزہرا سلام اللہ علیہا بھی رحمت ہے، لیکن دیکھیے کہ بی بی فاطمہ الزہرا کس کے لیے رحمت ہے؟ بی بی ان کے لیے رحمت ہے جو خود ساری کائنات کے لیے رحمت ہے، وہ رحمت للعالمین کے لیے رحمت ہے۔ عورت کی دوسری نسبت یہ ہے کہ وہ بیوی کی حیثیت سے شوہر کے نصف ایمان کی تکمیل کرتی ہے۔ بی بی فاطمہ الزہرا دیکھیے کہ نصف ایمان کن کا ہے؟ جن کو خود رسالت میں آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم نے کل ایمان کہہ کے پکارا، غزوہ خندق میں کل ایمان کہہ کے پکارا، بی بی کل ایمان کے لیے نصف ایمان ہے۔ اور عورت کی تیسری نسبت یہ ہوتی ہے کہ والدہ کی حیثیت سے، ماں کی حیثیت سے اس کے قدموں میں اپنی اولاد کی جنت ہوتی ہے۔ آپ دیکھیے کہ بی بی کے قدموں میں کس کی جنت ہے؟ بی بی کے قدموں میں ان کی جنت ہے جو خود جنت کے سردار ہیں، جناب حسین، جناب حسن علیہ السلام اور جناب امام حسین علیہ السلام، ان کے لیے ان کی جنت بی بی کے قدموں میں ہے جو خود جنت کے سردار رسالت میں آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم نے کہا۔ اور اقبال کہتے ہیں کہ سیرت فرزندہاز امہات، بچوں کی سیرت ماؤں سے پرورش پاتی ہے، بچے اپنی سیرت ماؤں سے حاصل کرتے ہیں۔ اور جوہر صدق و صفا از امہات، اور ان کی ذات میں جو صدق و صفا کا جوہر آتا ہے وہ ماؤں سے آتا ہے۔ مزرعہ تسلیم را حاصل بطول، یہ تسلیم کی کھیتی کا حاصل بطول ہے، اور مادران را اسوائے کامل بطول۔ آج ہم جو عورت مارچ اور اس طرح کے یہ بیجا آزادیاں چاہتے ہیں، یہ ایک اس کی لیمیٹیشنز میں آپ دیکھیے کہ مادران را اسوائے کامل بطول، کہ ماؤں کے لیے اسوہ کامل بی بی فاطمہ الزہرا سلام اللہ علیہ کی ذات ہے۔ اقبال کہتے ہیں کہ ان ادب پروردہ صبر و رضا، کہ صبر و رضا کی ان ادب پروردہ نے آسیہ گردان و لب قرآن سرا، وہ چکی پیستی جاتی تھی، چکی چلاتی جاتی تھی، اور ان کے قرآن پاک اور ان کے لبوں پر قرآن کی تلاوت ہوتی تھی۔ اشک او برچید جبریل زمین، جبریل امین نے ان کے آنسو زمین سے چنے،
ज़मीन से उठाए और हम चू शबनम रेख्त बर अर्श बरी, और शबनम की तरह अर्श बरी पर फेंक दिए। रिश्ताए आईने हक जंजीर पास। इकबाल बहुत बड़ी बात करते हैं कि ये शरीयत का मामला है जो मेरे पाँव की जंजीर बना है, और पास फरमाने जनाब मुस्तफ़ा और मुझे रिसालत माब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के फरमान का पास है। वरना गिरदे तुरबतश गर्दीदमी, वरना मैं उनकी कब्र अनवर का तवाफ़ करता, उनकी कब्र के चक्कर लगाता, और सजदे हा बरखा के उपाशीदमी, और उनकी मट्टी पर, उनकी तुरबत पर मैं अकीदत से अपना सर रख देता। अल्लामा इकबाल ने बीबी फातिमा तो ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा के बाब में ही इमाम हसन अलैहिस्सलाम का जिक्र किया और कहा कि मादरे आम मरकज़ परकार इश्क, यानी इमाम हसन जो हैं वो इश्क की प्रकार हैं और वो इश्क के कारवां सालार हैं, और आयकी शमे शबस्तान हरम हाफिज़ जमीयत खैरुल उम्म, ये वो हस्ती हैं जिन्होंने रिसालत माब सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की उम्मत में सुलह का फरीज़ा सर अंजाम दिया। तानशी नदातश पैकारों की, ताकि दुश्मनी की ये आग पैकारों की, कीने की और दुश्मनी की ये आग बुझ जाए। पुश्ते पाजर बरसरे ताजो नगी, इस आग को बुझाने के लिए, कीने की इस आग को बुझाने के लिए उन्होंने ताजो तख्त पर ठोकर मार दी, पाँव की ठोकर मार दी, ठुकरा दिया इस ताजो तख्त को। इकबाल इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के बारे में फरमाते हैं कि दर नवाए ज़िंदगी सोज़ा हुसैन, कि ज़िंदगी में सोज जो है वो हज़रत हुसैन अलैहिस्सलाम की वजह से है। अहले हक हुर्रियत मोज़ा हुसैन, अहले हक को हुर्रियत का पैगाम हज़रत इमाम हुसैन की ज़िंदगी से मिलता है। इमाम आशिकां पूरे बतूल, वो आशिकों के इमाम जो हज़रत सैयदुन्निसा के फ़र्जंद हैं, सर्वे आज़ादी ज़े बुस्तान रसूल, वो रिसालत माब सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के बाग के सर्वे आज़ाद हैं, आज़ाद सर्व का दरख्त है। अल्लाह अल्लाह बाई बिस्मिल्लाह पिदर, के जिनके वालिद बिस्मिल्लाह की बे हैं और मानिए ज़िबे अज़ीम आमद पिसर, ये वो हैं कि जो ज़िबे अज़ीम के मानों में पूरे उतरे। हज़रत इस्माइल अलैहिस्सलाम से जिस कुर्बानी का तकाजा किया गया था और जो कुर्बानी उस वक्त मुअख्खर कर दी गई थी और मेंढे की सूरत में दी गई थी, उनकी नस्ल में वो कुर्बानी हज़रत हुसैन अलैहिस्सलाम ने उस कुर्बानी की तकमील की। इकबाल कहते हैं कि 12 शहजादा खैरुल मिलल, दोष ख़त्मुल मुरसलीन नेमुल जमल, कि ये वो शहजादे हैं जिसके लिए रिसालत माब सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के कंधे ऊँट का काम करते थे, ऊँटनी का काम करते थे। एक बार किसी सहाबी ने देखा कि रिसालत माब सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम हसनैन करीमैन को अपने कंधों पर उठा के फिर रहे, तो किसी ने कहा कि कितनी अच्छी सवारी है, तो हुजूर ने फरमाया सवार भी तो देखो कितना अच्छा है। दरमियान उम्मतान कीमा जनाब, उनकी शख्सियत इस उम्मत के दरमियान ऐसी है, हम चू हरफ़े कुल हुवल्लाह दर किताब, जैसे कलाम मजीद में, कुरान हकीम में कुल हुवल्लाह यानी सूरह इखलास है जो कुरान का मग़ज़ कहा जाता है जिसको। इकबाल कहते हैं मूसा व फ़िरौन व शब्बीर व यजीद, मूसा और फ़िरौन ये मद्दे मुकाबिल हैं, और शब्बीर और यजीद जो है ये मद्दे मुकाबिल हैं, यानी जितनी बड़ी बातिल की कुव्वत होगी, फ़िरौन एक इस्तारा है, बदी का इस्तारा है, उसके मुकाबले में हज़रत मूसा को भेजा गया और यजीद के मुकाबले में इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम आए। इन दो कुव्वत अज़ हयात आयत पदीद, ये दोनों कुव्वतें जो हैं वो ज़िंदगी से हासिल होती हैं।